نحمد و نصلی علی رسول کریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قرآن الدین چینل میں آپ سب کو بہت بہت خوش آمدید کہتی ہوں۔ آج کے لیے میں آپ سب کے لیے بہت ہی خاص ویڈیو لے کر آئی ہوں کہ اس ویڈیو کی ہر کسی کو سخت ضرورت ہے، یعنی کہ شوہر کے لیے۔ شوہر کو قابو کرنے کا آسان وظیفہ میں آپ کے لیے لائی ہوں۔ اس میں کیا ہوتا ہے کہ شوہر اپنی منمانیاں کرتے ہیں اور بیوی کا بالکل کہنا نہیں مانتے، بد اخلاقی کرتے ہیں، سیدھی ذرا سے بات نہیں کرتے۔ ایسے شوہروں کے لیے یہ وظیفہ بہت ہی کارآمد ثابت ہوا ہے اور انشاءاللہ آپ لوگوں کے لیے بھی ہوگا، کیونکہ یہ ہوتا ہے کہ گھر میں جھگڑا جو ہوتا ہے، اگر بیوی صحیح ہو اور شوہر صحیح نہ ہو تب بھی ہوتا ہے، جب شوہر صحیح ہو اور بیوی صحیح نہ ہو تب بھی ہوتا ہے۔ آپ یہ وظیفہ یہ مت سمجھیے گا کہ آپ صرف شوہر بھی، ویسے میں نے یہ بنایا اور ویڈیو جو ہے شوہر کے لیے ہی بنائی ہے کہ شوہر کو قابو کرنے کا آسان وظیفہ ہے، لیکن یہ مطلب یہ آ سکتا ہے کہ کسی مرد کو عورت سے بھی پریشانی ہو سکتی ہے کہ وہ ہر بات پہ جھگڑتی وغیرہ ہے، تو اس کے لیے بھی آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں، کوئی ایشو نہیں ہے۔ تو آپ نے وظیفہ اس طرح سے کرنا ہے کہ 11 مرتبہ سورہ فاتحہ، 11 مرتبہ ایک ہی جگہ پہ بیٹھ کے اول آخر درود شریف کے ساتھ سورہ فاتحہ پڑھ کر پانی پر دم کر کے وہ آپ شوہر کو پلائیں، تو انشاءاللہ تعالی آپ کا شوہر جو ہے انشاءاللہ آپ کے قابو میں رہے گا۔ اپنی زبان جو بدکار الفاظ اور بد اخلاق الفاظ وہ بولتا ہے اس کی یہ عادت ختم ہو جائے گی اور وہ آپ سے محبت کرے گا۔ ہوتا یہ ہے کہ اکثر شوہر بہت محبت کرتے ہیں، ہر چیز دنیا جان کے لا کے دیتے ہیں، لیکن ان کا اخلاق بالکل اچھا نہیں ہوتا، تو یہ ان لوگوں کے لیے بھی ہے۔ ایسے لوگ بھی اپنے شوہر کو یہ وظیفہ بنا کے پلا سکتی ہیں۔ سورہ فاتحہ آپ نے پڑھنی ہے اول و آخر درود شریف کے بعد 11 بار سورہ فاتحہ پڑھ کر پانی پر دم کر کے پلائیں، تو انشاءاللہ تعالی آپ کا شوہر جو ہے آپ کا کہنا بھی مانے گا، آپ سے مینرز میں لے کے بات بھی کرے گا اور آپ کی عزت بھی کرے گا۔ تو یہ تھا آپ کا جو میں نے آپ کو بتایا ہے وہ چھوٹا سا وظیفہ، امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ نئے اور لیٹسٹ وظیفوں کے لیے آپ میرا چینل سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو نوٹیفیکیشن میں میری ویڈیوز ملتی رہے۔ امید کرتی ہوں یہ ویڈیو آپ کے لیے فیض ہوگی، اور جب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، نئی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گی۔ ویڈیو کا انتظار کی، مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔